کہے جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ بسا اوقات اپاہج بچوں کو پیدا کرتے ہیں ایسی بیماریاں لے کر پیدا کرتے ہیں کہ پوری زندگی سے سکتے سے سکتے وہ بچے اپنا وقت پورا کر کے رخصت ہو جاتے ہیں تو کیا یہ ہمارا امتحان ہے کہ ہم اگر بچہ ہمارے پاس اس طرح کا پیدا ہو گیا ہے تو اب ہم صبر کریں اللہ کے ساتھ لو لگائیں اللہ تعالیٰ کے ساتھ اس طرح سے معاملہ کریں کہ آخرت میں اللہ تعالیٰ ہمیں اس کا بدلہ دیں گے اس پہلو سے ہے اور دوسری بات بھی بتا دیجیے گا کہ لوگ کہتے ہیں غربت ہے بچے تو یہ غربت تو اللہ نے نہیں پیدا کی ہے تو انسانوں نے اپنے ظلم عدوان سے پیدا کی ہے تو اس کو ہم اللہ کے ذمہ کیسے لگا سکتے ہیں کچھ چیزیں وہ ہیں کہ جس میں ابتدا میں تو اللہ تعالیٰ نے ایک ہی طرح کا معاملہ کیا ہے انسانوں کو اس زمین پر پیدا کر دیا جاؤ لیکن خود انسانوں کو ارادہ و اختیار دیا ہے اس ارادہ و اختیار کے اچھے برے استعمال کے نتیجے میں تفاوت بھی پیدا ہوگا پھر صلاحیتوں کا تفاوت وہ آج بھی موجود ہے ایک ہی خاندان میں بچے پیدا ہوتے ہیں ایک ہی شخص کے گھر میں پیدا ہوتے ہیں ایک ہی طرح کی ان کو تعلیم تربیت بھی دینے کی کوشش کی جاتی ہے لیکن ان میں سے بعض اس کو حاصل کرتے ہیں بعض نہیں حاصل کرتے بعض اس کے اچھے نتائج پیدا کرتے ہیں بعض نہیں پیدا کرتے بعض بہت کامیاب ہو جاتے ہیں بعض نہیں کامیاب ہوتے تو یہ سارے معاملات جتنے ہیں وہ لوگوں کے اس تفاوت کے لحاظ سے ہوں گے اس میں غربت بھی ہوتی ہے اس میں عمارت بھی ہوتی ہے اس میں بہت سا حصہ ہمارا بھی ہوتا ہے اب یہ دنیا میں صرف یہی تو نہیں کہ زلزلے آتے ہیں قحط پڑ جاتے ہیں آلام ہیں ہماری بے تدبیری کے اثرات بھی ہوتے ہیں یعنی بہت سے موقعوں کے اوپر اگر ہم صحیح تدابیر اختیار کریں تو وہ بھی تو اللہ تعالیٰ نے بتائی ہیں سیدنا یوسف نے اپنی قوم کو قحط سے بچانے کے لیے جو تدبیر کی اور وہ ان کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے سجھائی گئی یعنی وہی تدبیر تھی نا جس میں بادشاہ نے ایک خواب دیکھا اور سیدنا یوسف نے اس کی تعبیر کی تو وہاں کیا سبق دیا گیا وہ یہ کہ انسان کے کرنے کے کام ہے اب فرض کر لیجئے کہ وہ تدبیر نہ کی جاتی تو اس کے نتیجے میں ہو سکتا ہے کہ مصری قوم کا ایک بہت بڑا حصہ موت کی نظر ہو جاتا گرد و پیش کے علاقے جہاں سے لوگ آ کے غلہ لیتے تھے وہاں پر بھی اسی طرح سے قحط ڈیرے ڈال دیتا تو انسانی تدبیر بھی اس میں اپنا کام انجام دے رہی ہوتی ہے یہ اسباب کی دنیا ہے جہاں ہماری تدبیر ہے وہاں ہمیں صحیح تدبیر کی طرف بڑھنا چاہیے لیکن ہماری تدبیر کامیاب کتنی ہوگی ناکام ہوگی اس سب کے معاملات اللہ تعالیٰ کی مشیت ہی پر ہیں اور اس نے چونکہ ابتلائی کے قانون کو ہر جگہ غالب رکھا ہے اس لیے اس کا کسی نہ کسی شکل میں ظہور ہوتا رہتا ہے